أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری معزز مہمان خصوصی انتہائی باوقار پروفیسر صاحبان اور میرے نوجوان ساتھیوں السلام علیکم آج کی یہ پروقار تقریب سعید اس عظیم ہستی کے نام جو وجہ تخلیق کائنات ہیں حاضرین محفل اس مبارک ماہ میں منعقد کی جانے والی یہ تقریب گورنمنٹ گریجویٹ کالج جامپور کے فزکس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے پیش کی جا رہی ہے جس کا سہرا فزکس ڈپارٹمنٹ کے روح رواں قبلہ سید عبدالحکیم شاہ بخاری صاحب اور فزکس کے طلبہ و طلبات کو جاتا ہے جن کی شبانہ روز انتھک محنت سے آج کا یہ مبارک دن دیکھنے کو ملا معزز سامعین و ناظرین دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے یہ ماہ خوشی کا ماہ ہوتا ہے کیونکہ اس ماہ نور مجسم محمد رسول اللہ خاتم النبین انیس پیکراں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اس تقریب کے باقاعدہ آغاز کے لیے میں تلاوت کلام پاک کے لیے سب سے پہلے حافظ شیراز کو دعوت دوں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں حافظ شیراز لو أنزلنا هذا القرآن لو أنزلنا
الشفاعة.